अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप लोग देख रहे हैं पॉलिटिकल टॉकर में आपका मेज़बान रेहान खान खैर। उम्मीद करता हूँ जहाँ भी होंगे आप लोग खुश होंगे, खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज हम गुफ्तगू करेंगे चलते सूरत हाल के ऊपर। जिस तरह कि हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब के ऊपर 180 मुकदमात से ज़्यादा मुकदमात दर्ज हो चुके हैं, और इमरान खान साहब का इलेक्शन के अंदर नजर आना बहुत ही मुश्किल नजर आ रहा है इस टाइम। दूसरी जानब देखा जाए तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी ऐलान कर दिया है कि मैं अपनी हुकूमत के वक्त पूरा होने से पहले ही चला जाऊंगा। पहले उन्होंने ऐलान किया था कि 14 अगस्त को हम चले जाएंगे, और अब उन्होंने जो ऐलान किया है उन्होंने कहा कि हम पहले ही चले जाएंगे। इट्स मीन के इलेक्शन 90 रोज में होंगे। और जहाँ तक हम अपोजिशन की बातें सुन रहे हैं, और हम सुन रहे हैं कि अपोजिशन और हुकूमत बार बार एक ही बात दोहरा रही है, जिस तरह की पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कई दफ़ा ये दोहरा चुके हैं कि इलेक्शन 90 रोज से ज़्यादा बाहर नहीं जाने चाहिए। इनका मतलब पता नहीं क्या है। वो नून लीग के ऊपर तो मेरा ख्याल शक नहीं कर रहे, लेकिन जहाँ से मंजूरी आती है वो इशारों इशारों में वहाँ से मंजूरी लेना चाहते हैं कि वहाँ से मंजूरी आ जाए कि इलेक्शन 90 रोज के अंदर। अब मामला चल रहा है अबूरी वजीर अजम का। अबूरी वजीर अजम के मामले के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक राय है। वो कहती है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक ही राय है कि वो कहते हैं कि वजीर अजम अबूरी वजीर अजम जो है न्यूट्रल है। और एक जनब देखा जाए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो राय है वो कहते हैं कि वजीर अजम जो मर्जी हो, लेकिन वजीर अजम जो है वो सियासी पार्टियों से सियासतदान हो, बजाय के कोई ब्यूरोक्रेट हो, कोई बाहर से आया हुआ सहाफ़ी हो। इससे बेहतर है कि किसी सियासतदान को इस अहदे पर फाइज किया जाए। और अगर देखा जा रहा है कि जिस तरह के अभी तक हमें जो नाम आ रहे हैं साबिक वजीर जो बुरी वजीर के लिए, वो नाम जो है वो साजिद संजरानी साहब जो हैं अपना चेयरमैन सेनेट, उनका नाम है, दो तीन बंदों के और के नाम आए हैं। और अब यही मामला चल रहा है कि वजीर अजम कौन होगा और वजीर अजम कितनी मुद्दत के लिए आएगा। कहीं जो अंदरून जराए हैं वो तो इस चीज़ को भी कन्फर्म कर रहे हैं कि शायद वजीर अजम जो है वो 1 से 1.5 साल के लिए आया बुरी वजीर अजम। और जो सब सारी सियासी पार्टियां हैं वो भी यही चाहती हैं कि वजीर अजम आए और वो मैक्सिमम अपना साल तो दूर के बाद 90 रोज के अंदर इलेक्शन करवाए और घर चले जाए। लेकिन मामलात अभी तक यहाँ तक हम जब हम देख रहे हैं कि यहाँ तक पहुँच चुके हैं कि इस टाइम जो मामलात है कि पीटीआई के जिस तरह इमरान खान साहब को इस अपना 9 मुइवल वाक़ियत के अंदर भी शामिल कर लिया गया एफआईआर के ऊपर, और इमरान खान साहब की एक इन्वेस्टिगेशन भी स्टार्ट हो चुकी है। इन्वेस्टिगेशन के अंदर जराए की तरफ से बताया जाता है कि इमरान खान साहब ने वहाँ पर कहा कि जी मैं दोबारा वापस आऊँगा, मुझसे संभाल के सवाल करो। डीआईजी ऑपरेशन को कहा और एसएसपी को कहा। लेकिन बात यह है कि इमरान खान साहब को 9 मई वाले वाक़ये के अंदर मुलवस करने का मतलब ही यही है कि इमरान खान को इलेक्शन से रोकना। और अब हम जो आगे देख रहे हैं कि इमरान खान साहब को यही जीआईटी लिखेगी कि ये गिल्टी हैं, और गिल्टी होने के बाद इनको भी फौजी अदालतों की जानब भेजेंगे। फौरी अदालतों में आगे क्या फैसले होते हैं वो आगे पता चलेंगे, लेकिन इस टाइम तक जो हमें नज़र आ रहा है वो यही नज़र आ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस इलेक्शन के अंदर बहुत मुश्किल शामिल होगी, और शामिल हुई भी तो बहुत मुश्किल से चंद सीटें लेकर जाएगी, जबकि पूरी आवाम उनके साथ है। आज इन्हीं मौजूद के ऊपर मेरे साथ गुफ्तगू करेंगे। जो मेहमान मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे होंगे, वो सबसे पहले जो मेरे साथ मेहमान लाइन पे होंगे वो फैसल करीम कुंडी साहब है, वजीर मुमलिकत है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है, सीनियर रहनुमा है। दूसरे नंबर पर मेरे साथ जो टेलीफोन लाइन पे होंगी मोहतरमा अज़मा बुखारी साहबा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक है, इन्फॉर्मेशन सेक्रेटरी पंजाब है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर रहनुमा है, साबिक एमपी है। और तीसरे जो मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन करेंगे वो तारिक मंजूर साहब, एडवोकेट हाई कोर्ट हैं और एमएनए के कैंडिडेट हैं पीपल्स पार्टी के NA 71 से। नाज़रीन, ये जो इस टाइम सिचुएशन चल रही है ये एक वो सिचुएशन है जिसके अंदर देखा जा रहा है कि पीटीआई को तो खैर अब धकेला जा रहा है। जिस तरह के अब परवेज खटक साहब ने अपनी पार्टी बना ली। दूसरी जानब देखा जाए तो पहले इस्तेकाम पाकिस्तान एक बन चुकी है पार्टी, और परवेज इलाही साहब की अपना परवेज खटक साहब भी करीब ऐलान करेंगे। परवेज इलाही साहब को फिर गिरफ्तार कर लिया गया। और यही जो मामला है जिस तरह का सैनैरियो इस टाइम बना दिया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत खतरनाक है, क्योंकि इस तरह के मामला के ऊपर जो इसे हम देख रहे हैं वो सिचुएशन अंडर आउट ऑफ कंट्रोल है पीटीआई के लिए। इमरान खान साहब बेशक इसको बहुत लाइट ले रहे हैं इस मामले को, लेकिन ये लाइट नहीं है। इसके ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे। पहले सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारे साथ कौन से लाइनर जो अपने हमारे पास आते हैं। हमारे साथ सबसे पहले हमारे साथ ज्वाइन कर चुके हैं फैसल टीम कुंडी साहब। कुंडी साहब से हम सवाल करेंगे। सर, पहला सवाल आपसे यही है कि जैसे इमरान खान साहब कह रहे हैं कि आप लोगों को जो ये जो वाकया हुआ 9 मई का और ये सारा कुछ जो वाकया हुआ, वो कह रहे हैं कि फौज और आवाम को सामने लाने वाले आप लोग हैं।
اور پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں جو فوج اور عوام کو آمنے سامنے کر رہی ہیں، اور انہوں نے کہا جی اس سے سب سے زیادہ میری پارٹی کو جو نقصان پہنچا اس کا فائدہ سب سے زیادہ پی ڈی ایم کو ہوا، میری پارٹی ٹوٹی، میری پارٹی توڑی گئی اور اس میں جو فائدہ اٹھایا گیا وہ پی ڈی ایم کی جماعتوں نے اٹھایا۔ دوسری بات یہ بھی کرنی تھی، خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ سر دیکھا جائے تو اگر یہ جس طرح کہ آپ لوگوں نے معاملات بنائے، جس طرح کہ آپ لوگ انکوائری کر رہے ہیں، یہ زیادہ بہتر نہیں تھا کہ اگر اس کو پہلے ایک جوڈیشل انکوائری بٹھائی جاتی اور جوڈیشل انکوائری 9 مئی کے واقعات کے اوپر اپنا ڈیسیژن دیتی، اور پھر آپ پھر ان کے اوپر افینسز لگاتے، ایف آئی آر درج کرواتے، پھر شاید کوئی شک و شبے کا اپنا کوئی ایک دوسرے پہ الزام لگانے کی نوبت ہی نہ رہتی، کیونکہ جوڈیشل انکوائری جو ہے وہ فیصلہ کرتی تو سب اس کو مانتے، کیونکہ جوڈیشل انکوائری ایک ایسی چیز ہے جس سے کوئی پیچھے نہیں ہٹ سکتا۔ جس طرح کے پی ٹی آئی کے وکلا ہم نے دیکھا، وہ بھی ابھی تک یہی باتیں کر رہے ہیں کہ جوڈیشل انکوائری کیوں نہیں بنائی گئی 9 مئی کے واقعات کے اوپر، کیونکہ عمران خان صاحب اس کو سازش کا رنگ دیتے ہیں۔ آپ لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے مل کر یہ سارا کچھ یہ معاملات کروائے، تو اگر جوڈیشل انکوائری بنتی تو یہ بیٹھ کر ڈیسائیڈ کر لیتے۔ اس کے اوپر ہم بات کریں گے فیصل کریم کنڈی صاحب سے ٹیلی فون لائن پہ۔ سر السلام علیکم سر، جواب دیں۔ دیکھیے پہلی بات تو یہ کہ جب پی ٹی آئی کے چیئرمین گرفتار ہوئے اور جب وہ سپریم کورٹ آئے جس شانہ انداز میں، وہ بھی آپ کو پتا تھا، اور جن کی خواہش پائے وہ بھی آپ کو پتا ہے۔ پھر اس کے بعد جب انہوں سے کہا گیا کہ جو ہے آپ یہ بیان دے دیں کہ وہ، تو جب وہ نہیں دے رہے تھے اور ان سے بڑا اصرار کیا گیا خاص جج کی طرف سے کہ جی میری خواہش کے مطابق آپ دے دیں، تو پھر انہوں نے آخر مان لیا چلو آپ نے مجھے اتنی ریلیف دیا تو آپ کے کہنے پہ میں کہہ دوں۔ پھر جب انہوں نے کہا کہ جب میں گرفتار ہوں گا تو ریئیکشن تو آئے گا، پھر اس کے بعد آپ دیکھیں اس سے پہلے جب وہ گرفتار نہیں ہوئے تھے اور جو میڈیا پہ آئے تھے کہ اگر میں گرفتار ہوا تو میری ایک کمیٹی ہے، شاید 6 یا 7 کی کمیٹی ہے جو آپ کو انسٹرکشنز دے گی، آپ نے اس پہ عمل درآمد کرنا ہے، اور میں نے وہ تمام انسٹرکشنز دے دی ہیں۔ ان لوگوں کی بھی ٹی وی ریکارڈنگ پڑا ہے، ان کے میسیجز بھی میرے خیال میں انٹرسیپٹ ہوئے ہیں، جس قسم پہ انہوں نے لوگوں کو کہا ہے، جس طریقے سے انہوں نے کہا کہ آپ جا کر جی ایچ کیو پہ حملہ کریں، یا آپ کور کمانڈر کے گھر پہ حملہ کریں، یا آپ جس میں اگر پشاور میں ریڈ اسٹیشن ہے یا باقی چکدرے میں قلعہ ہے یا وہاں پہ کینٹ ہے، وہاں پر حملہ کریں۔ تو یہ سب کے سامنے یہ کون کر رہا تھا؟ کیا کوئی دشمن یہاں پر آئے ہوئے تھے؟ کیا انڈیا یہاں پہ آیا ہوا تھا؟ کیا کوئی اور آئے ہوئے تھے؟ پھر آپ کی لیڈرشپ نے، کیا آپ کی جتنی بھی لیڈرشپ اس میں کس نے اس پہ کنڈیم کیا؟ اس وقت تو چیخ کے چلا کے کہہ رہے تھے کہ ایسا ہوگا۔ پھر اس کے بعد ہائی کورٹ پہ اس قسم کی انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی پریزیڈنٹ آرمی چیف کے خلاف۔ پھر سب کے سامنے کہہ رہے کہ نہیں میں تو ان کو جانتا بھی نہیں، یہ تو ان کی پرانی عادت ہے، جن سے کام لے رہے تھے ان کے بعد ان کو پہچاننے سے انکاری ہوتے ہیں۔ جیسے مختلف اوقات پہ کہا گیا کہ یہ مشت کچھ انسان ہے، تو مشت کچھ انسان تھا بی ٹی اے کا چیئرمین، جن سے کام آج مجھے بتائیں کہ جو جن یوتھ کو، جن ورکروں کو انہوں نے ورگلایا تھا، جن غلط راستے پہ لگایا تھا، جن کو پوچھنے والا کوئی ہے؟ مجھے تو ان لوگوں پہ جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ میں ان کے ساتھ شاید کھڑا ہوں جن لوگوں کو انہوں نے استعمال کیا اور آج ان کو بے سر و سامانی کی حالت میں چھوڑ گیا۔ کیا ان کے خلاف، ان کے حق میں انہوں نے کوئی اسٹیٹمنٹ تھی کہ میرے پارٹی کے فلاں فلاں لوگ جو ہیں وہ اس وقت جو ہے جیلوں میں یا تھانوں میں یا یہ چیزیں، ان کو تو ڈس اون کر دیا کہ میں تو جانتے ہی نہیں کون ہے، کیونکہ انہوں نے کسی کہنے پہ کیا ہے۔ تو ڈس اون کرنا اور اچھا فیصل کریم کنڈی صاحب، اب یہی میں آپ سے دوسرا سوال جو کرتا ہوں سر، کہ عمران خان صاحب ایک ہی بات بار بار کر چکے ہیں کہ یہ جو 9 مئی کے واقعات ہوئے، اس سے صرف اور صرف جو فائدہ ہے وہ پی ڈی ایم کی حکومت کو ہوا، میری جماعت کو کرش کیا گیا، اور وہ کہتے ہیں یہ سب کچھ پری پلاننگ سے کیا گیا، اور اس کے اندر انہوں نے کہا تھا، ان کو کہنا تھا کہ یہ سارا کچھ انہوں نے مل کر کیا، صرف ان کا مطلب تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کو کرش کیا جائے، عمران خان صاحب کو کرش کیا جائے، کیونکہ عمران خان صاحب کے ساتھ اس ٹائم عوام ساتھ کھڑی تھی، تو ان کے پاس کوئی اور منصوبہ بنا نہیں، تو انہوں نے 9 مئی والے واقعے کو رنگ دیا۔ سر اس کے اوپر آپ جواب دیں کہ یہ کیسے آپ لوگ ان کو دشمنوں کی، سیاسی دشمنوں ضرورت نہیں تھی، اپنے لیے خود ہی کافی تھے، اور ہم آج سے نہیں کہہ رہے تھے۔ آپ اس پارلیمنٹ میں جب سے یہ 2018 سے اسمبلی آئی ہے، آپ اس میں پریزیڈنٹ زرداری صاحب کی تقریریں سنیں، انہوں نے 4-5 تقریریں کی ہوں گی، اور ساتھ میں اگر آپ پریزیڈنٹ زرداری صاحب کی ٹی وی انٹرویوز شاید انہوں نے ایک دو کے انٹرویو دیے ہوں گے، ان میں جو پریڈکشن پی ٹی آئی کے اوپر کی تھی وہ 1-1 صحیح ثابت ہوئی کہ یہ خود ہی اپنے وزن سے نہیں گریں گے، خود ہی اپنے لیے کافی ہیں۔ آج آپ دیکھیں کہ ہم نے تو نہیں کہا، ہم تو آج بھی کہتے ہیں
साहब, बहुत शुक्रिया सर टाइम देने के लिए। ये फैसल किंग कुंडी साहब का कहना था कि हुकूमत को भी अब आना चाहिए, क्योंकि बहुत टाइम हो गया, इतने अरसे से यही मामला चल रहे हैं और इसका कोई डिसीजन नहीं हो रहा। इमरान खान साहब कह रहे हैं कि ये प्लानिंग है, और पीपल्स पार्टी कह रही है कि हमारे पास सबूत है। इसी के ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर होंगी अज़मा बुखारी साहब, इन्फॉर्मेशन सेक्रेटरी है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की। उनके साथ हम जब गुफ्तगू करेंगे तो उनसे ज़रूर ये मैं सवाल करूँगा कि मैडम ये किस तरह मामला चल रहे हैं और ये क्या क्या है, इसके ऊपर हम बात करेंगे मैडम से। पहला सवाल हम मैडम से करते हैं फिर। अच्छा मैडम, हम जो देख रहे हैं कि सुन रहे हैं कि इमरान खान साहब कह रहे हैं कि बात कर रहे हैं कि आप एक ही बात कर रहे हैं इमरान खान साहब के पूरा प्रोग्राम में, ये मेरे पुरअमन लोग थे जो 9 मई को वाकया हुआ, पुरअमन एहतजाज करने गए थे, और मेरे ये लोग नहीं थे जिन्होंने तोड़ फोड़ की, आग लगाई, ये प्लानिंग के साथ हुआ, मेरे लोग इनके अंदर शामिल ही नहीं थे, मेरे लोगों ने तो पुरअमन एहतजाज किया। तो मैडम इसको आप किस तरह रिस्पॉन्ड करती हैं? अगर इमरान खान साहब के लोग पुरअमन एहतजाज करने के लिए वहाँ पे गए थे, तो फिर ये किस तरह इस तरह का मामला सामने आया और ये कैसे सब कुछ हो गया 9 मई का वाकया? जी मैडम। बहुत शुक्रिया। की प्रॉब्लम यह है कि जो ज़हनी हालत इस वक्त चेयरमैन तहरीक इंसाफ की है, पाकिस्तान के पूरे अवाम की ज़हनी हालत वो नहीं है, और लोग सेहतमंद हैं, उनके पास शऊर मौजूद है कि वो गलत और सही में तब्दील कर सकते हैं। और फिर ये मीडिया का और सोशल मीडिया का दौर है, जिसमें हर चीज़ जो है वो सबूत के साथ जो है वो शामिल है। कौन लोग अंदर गए, उन्होंने कौन कौन से लड़के थे जिन्होंने वहाँ आग लगाई, कौन कौन से बच्चे थे जिनके बैग्स जो है शोल्डर पर बैग्स थे, वो पूरी तैयारी के साथ है। हथियारों वाला तो जमाना नहीं है ना कि पत्थर रगड़ के आग लगाई गई। वो जाहिर है आग का इंतजाम पेट्रोल बम बनाने की जो है पहले ही ट्रेनिंग जमान पाक में दी जा चुकी थी। और कितने सबूत चाहिए? आज जो है वो हमारी एक साबिका एमपी है नीलम हयात साहिबा, उनके भी क्लिप चल रहा है जिसके अंदर वो बता रही है कि जो उनको भेजा गया था और लाहौर की तरफ से ये कॉल आई थी और कहा था कि इमरान खान साहब का हुक्म है कि वहाँ जाए, और वहाँ जाकर वहाँ पे भी सब पिकनिक करने तो गए नहीं थे। और ना इनके ऊपर इल्जाम जो है वो एहतजाज करने का है, इनके ऊपर इल्जाम बलवा करने का है। सो ये जो इमरान करने का है, सो ये जो इमरान खान साहब को अपने ये जो सूट करता है ना चीज, वो ले लेते हैं, बाकी वो सब कुछ डाल के फारिग हो जाते हैं। ये पहली दफा नहीं किया उन्होंने कि मुझे पकड़ोगे तो यही होगा, ये बात तो पहले भी कर चुके हैं। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जहां उनको जो केस बन गए थे उस पर भी जमानत मिल रही थी, जो बनने वाले थे उस पर भी जमानत मिल रही थी, और जो कभी बन जाएंगे उन पर भी जमानत मिल रही थी। उस वक्त जो है वो जज साहब के जो है वो अदालत में बैठे हुए उन्होंने जो क्लिप जिसमें रिकॉर्ड कराया, जिसके अंदर वो कह रहे हैं कि मुझे अगर दोबारा पकड़ा गया तो फिर ऐसा ही रिएक्शन आएगा। तो ये धमकियां देना, ये बलवा कराना उनके एजेंडे में शामिल है। और क्या 2000 जो है वो 14 के अंदर आगे सब देख नहीं चुके हैं? क्या पार्लियामेंट और पीटी पे हमला इन्हीं पुरअमन मुजाहिरीन ने नहीं किया था? क्या जो है वो सिर्फ इस दफा ये हुआ है कि इमरान खान का मॉडल टाउन सारे की तरह दोबारा लाशें लेने का प्रोग्राम था, वो लाशें उनको नहीं मिल सकी जिसके ऊपर वो पहले भी। जी मैडम। मैडम दूसरा सवाल ये है कि 14 मई के अंदर 14 जो वाकया हुआ था 2014 के अंदर, वो तो जो हुआ सो हुआ, इमरान खान साहब ने कहा, उसके ऊपर भी इमरान खान साहब ने कहा था कि मेरे लोगों ने पीटीपी के ऊपर हमला नहीं किया, वो भी पीटीए के खिलाफ एक साजिश थी, और उन्होंने कहा था कि ये पीटीए के खिलाफ जो साजिश है इसको मैं नाकाम बनाऊंगा और मैं सबूत सामने लेकर आऊंगा। मेरे लोग पीटीवी के सामने पूरा एहतजाज करने गए थे और पीटीवी के ऊपर इन्होंने हमला करवाया। ये तो खैर इमरान खान साहब ने बात की थी कि वो उनका एक तरीका कार है कि वो हमेशा जब वाकया हो रहा था उसके बाद वो कहते हैं कि मेरे लोग नहीं। कहने देना, उनके इनके कहने से तो कोई फर्क नहीं पड़ता ना, बात तो सबूत की है, और सबूत जो है और इतराफी जुर्में मौजूद है अब तो सबूतों के साथ साथ। और फिर ये है कि पहले वो ये भी कह चुके हैं, अगर आपको याद हो, कि मैं तो अंदर था, मुझे नहीं पता मेरे कारकुन और लीडरों ने किया होगा, ये भी उन्हीं का बयान है। तो इमरान खान साहब के कौन कौन से बयान को जो है यहाँ पर मांगे हम बैठ के। इमरान खान ने जो चाहा था, जो उसने 1 साल मेहनत की, जो उसने बीज बोया, जो उसने लोगों के दिमागों के अंदर जहर भरा, जो उनको इंस्टिगेट किया, और फिर
ہو چکی ہیں اس واقعے کو. ٹھیک ہے, آپ لوگ اب تک بولتے ہیں کہ جی وزیر داخلہ بھی کہتے ہیں کہ جی بہت سارے ایویڈنس ملے ہیں میرے پاس, ایسے ایسے ایویڈنس ہیں کہ میں ان کے بارے میں پی ٹی آئی کے لوگوں نے حملے کیے, یہ کیا وہ کیا. اور اسی کے اوپر لیکن لوگ سوال کرتے ہیں میڈم, لوگ سوال کرتے ہیں کہ جی ہر وقت یہی بات ہوتی ہے کہ جی بہت سارے ایویڈنس ہے, تو لیکن وہ ایویڈنس کدھر ہے؟ جس ایویڈنس کی بنیاد پر آپ لوگ کہتے ہیں کہ جی اسلم اقبال بھی, جس طرح اگر آپ کے پاس ایویڈنس ہے تو آپ لوگ اسلم اقبال کو کیوں نہیں گرفتار کرتے؟ اسلم اقبال بھی فرار ہے. آپ حماد اظہر کو کیوں نہیں گرفتار کرتے؟ وہ بھی سامنے نہیں آ رہے. اگر آپ کے پاس ایویڈنس ہے, چیئرمین عمران خان کے خلاف ایویڈنس ہے, تو بھی آپ عوام کے سامنے لے کر آئے, کیوں نہیں سامنے لے کر آ رہے؟ تاکہ عوام کو پتہ چلے کہ چیئرمین عمران خان نے یہ کیا, اسلم اقبال نے یہ کیا, حماد اظہر نے یہ کیا, تاکہ عوام کے سامنے آئے. میڈم آپ لوگوں نے یہاں پہ بھی کہا کہ عمران خان صاحب کے خلاف ثبوت ہے. اگر عمران خان صاحب کے خلاف آپ کے پاس کوئی ایویڈنس ہے تو آپ لوگ منظر عام پر لے کر آئے, تاکہ عوام کو پتہ چلے کہ عمران خان نے یہ کیا. اور آپ لوگوں نے اگر اس ایویڈنس کی بنیاد پر عمران خان کو گرفتار کرنا ہے یا کریں گے تو بھی عوام کو پتہ چلے کہ اس وجہ سے عمران خان گرفتار ہوا ہے. اور میڈم کب تک یہی جھوٹ چلتا رہے گا کہ ایویڈنس اگر ہے؟ دیکھیے جھوٹ کا بیانیہ وہ حقیقی ذاتی ہم پہ ملازمے پہ چل گیا تھا. یہاں پر جو ہے وہ سارے فوٹیجز کے ذریعے جیو فینسنگ کے ذریعے سارے ثبوت موجود ہیں. وہ جو آپ پوچھ رہے ہیں کہ اسلم اقبال اور حماد اظہر کا, وہ بہادر بہت ہے نا اپنے لیڈر کی طرح. لیڈر بالٹی پہن کے آتا ہے, وہ ویسے ہی غائب ہو گیا. انہوں نے کچھ پانی ٹوپی پہن لی ہے اور وہ کچھ بڑے بڑے باہر افراد کے گھر پہ پناہ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں جہاں پر اچھا تو شاید چیک نہیں کیا جا رہا, یا وہاں سے انہوں نے 2-3 جگہ جو بدلی ہے معلوم ہے تحقیقاتی اداروں کو. اور جہاں تک عمران خان کی بات ہے, یہ دیکھیے نا, ایک طرف اگر ان کو جو ہے وہ یہ میرا وزیر داخلہ شہزاد اکبر نہیں ہے جو بیٹھ کر ایسے ایسے بس کاغذ لائے گا اور الزامات لگا دے گا, ثبوت ہمیں عدالت کے اندر پیش کرنے ہیں. جے آئی ٹی کے اندر عمران خان کو 4-5 دفعہ بلایا جا چکا ہے, وہ نہیں گئے. پہلی دفعہ وہ کل شامل تفتیش ہوئے ہیں. اگر ان کو شامل تفتیش کیے بغیر جو ہے ان کو ارسٹ کر لیا جائے, ان پہ جہاد ڈالا جائے, آپ کہیں کہ بڑا ظلم ہو گیا. اس کو پوچھے ہی نہیں, اس نے تفتیش ہی نہیں. یہ ٹھیک ہو گیا میڈم, بہت شکریہ ٹائم دینے کے لیے. ناظرین یہ صورتحال تھی. آپ نے فیصل کریم کنی صاحب کا بھی موقف سنا, آپ نے اسما بخاری صاحب کا بھی موقف سنا. ہم پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو لائن پر لینے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن ابھی تک نہ وہ اگر کوئی باہر ہے یا کوئی پرابلمس کے اندر نہیں ہے تو وہ تو ویسے ہی پروگرام کا حصہ نہیں بننا چاہ رہے, کیونکہ سچویشن وہ کہتے ہیں نہیں بھائی جان ایسی ہے کہ ہم ابھی تک آپ کے پروگرام یا کسی پروگرام کا بھی ہم حصہ نہیں بننا چاہ رہے. تو ہم کوشش کریں گے کہ پاکستان تحریک انصاف کا بھی موقف اگر کوئی دینا چاہے, کوئی بھی لیڈر ہو, کوئی بھی کینڈیڈیٹ ہو, تو پروگرام کے اندر ہمارا رابطہ کر سکتا ہے, اور تاکہ آپ لوگوں کا پاکستان تحریک انصاف کا موقف پہنچے. ہمارا مقصد یہ ہے کہ پیپلز پارٹی, پی ڈی ایم اور تمام کے موقف آپ تک ہم پہنچائیں. اب اس طرح کہ ہم نے پاکستان مسلم لیگ نون کی میڈم ازما بخاری کو لائن پر لیا. ازما بخاری نے بھی گفتگو کی اور ان کا کہنا یہی تھا. میں نے جب ان سے سوال کیا کہ یہ 9 مئی والے واقعات کے اوپر اگر آپ لوگوں کے پاس ایویڈنس ہے تو آپ لوگ منظر عام پہ کیوں نہیں لے کر آ رہے ہیں, وہ ایویڈنس آپ لوگ منظر عام پر لے کر آئیں, تاکہ اس سے ہمیں پتہ چلے کہ عمران خان صاحب کتنے اس کے اندر انوالو تھے اور کون کون اس کیس کے اندر انوالو تھا. یہ سب کچھ ہمارے منظر عام آنا چاہیے, عوام کو بھی پتہ چلنا چاہیے کہ یہ کیوں ایسا کچھ ہو رہا ہے. اور جو مین چیز ہے اس ٹائم جو مین چیز ہے وہ یہی ہے کہ اس ٹائم سچویشن جو بنائی گئی ہے ان کی, وہ ایک میں کہتا ہوں کہ حیران کن سچویشن ہے, کیونکہ عوام جو ہے وہ اس ٹائم دیکھ رہی ہے کہ اپنی کہانی اور یہ ہو اپنا کچھ رہا ہے. اس ٹائم کہا گیا جی عمران خان صاحب نے یہ کر دیا. اب کیا جی مجھے یہ بتائیں کہ عمران خان صاحب کے کچھ کرنے سے یا زرداری صاحب کے کچھ کرنے سے یا کسی کے کچھ کرنے سے عوام کا فائدہ اور نقصان کہاں کھڑا ہے؟ یہ صبح سے لے کر شام تک عوام کو ٹارگٹ ہوا. یہ جو پورا 7 سال کی حکومت تھی, ہم نے تو ان کے اندر یہی دیکھا کہ انہوں نے عمران خان صاحب کو ٹارگٹ کیا اور کچھ بھی انہوں نے نہیں کیا. اور مہنگائی بڑھتی رہی. خیر اب شکر ہے کہ پیٹرول کی قیمتوں میں کچھ فرق آیا, کیونکہ پیٹرول کی قیمتیں کو 9 روپے سستی کی گئیں. یہ دیکھیں عوام کو فائدہ ہے. اگر یہ عوام کو پہلے ہی فائدہ دے تو اور فائدہ ہونا چاہیے تھا, لیکن عوام کو پہلے فائدہ نہیں دیا گیا, الٹا کہ عوام کو انہوں نے پھنسایا ہی رکھا اس معاملے کے اندر. اور اس ٹائم جو سچویشن چل رہی ہے وہ ساری ہی اس ٹائم ہمارے سمجھ سے باہر ہے. ہاں, اور اس ٹائم جو سچویشن چل رہی ہے وہ سمجھ سے باہر ہے, کیونکہ ایک عجیب سا ماحول بنا دیا گیا ہے. جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب کہا جاتا ہے کہ عمران خان صاحب کو جی آپ نام نہیں لے سکتے, میڈیا کے اوپر تقریر نہیں چلا سکتے,
لیکن مجھے یہ بتائیں کہ اس چیز کو عمران خان صاحب کے جو تقریر نہ چلانے کے اوپر الزام لگایا کہا گیا کہ جی آپ لوگ عمران خان کی تقریر نہیں چلائیں گے، اس سے کوئی فرق پڑا؟ عمران خان کی تقریر سننے میں لوگوں نے کوئی نہ سنی، لوگوں نے کوئی چھوڑ دی، لوگوں نے تقریر سننا، لیکن عمران خان کی تقریر ویسے چل رہی ہے، ویسے ہی لوگ سن رہے ہیں۔ کیوں؟ یہ اگر اس طرح کے الزامات آپ لوگ لگاتے رہے، آپ لوگوں نے لگائے کہ نہیں عمران خان صاحب کے جو ہے کہ عمران خان صاحب کی تقریر نہ چلائیں، عمران خان صاحب کا نام نہ لیں، پھر بھی سوشل میڈیا پہ کام چل رہا ہے، عمران صاحب کا نام بھی لیا جا رہا ہے، عمران خان صاحب کی تقریریں بھی چل رہی ہیں، پھر یہ سب کچھ کیوں کیا جا رہا ہے؟ اس کا مقصد کیا تھا؟ دیکھیں، جہاں میں اندر کی بات کروں گا، یہاں پر ہم نے بہت عرصے سے یہ سچویشن ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ یہ سچویشن کیا چل رہی ہے۔ سچویشن یہی چل رہی تھی کہ مائنس عمران خان چل رہا تھا، اور ابھی تک وہ جہاں تک ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ کامیاب اس میں کافی حد تک ہو چکے ہیں، اور مائنس عمران خان کے فارمولے کے اوپر وہ کافی حد تک کامیاب ہو چکے ہیں، اور عمران خان صاحب کو اس ٹائم وہ کافی حد تک مائنس کر چکے ہیں۔ لیکن بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو مائنس کیا جاتا ہے، یا اگر اب جس طرح کے ہم نے دیکھا کہ پرویز کھٹک صاحب نے ایک عمران خان صاحب کو چیلنج کیا کہ جی آپ میرے مقابلے میں آ کے الیکشن لڑیں، اس طرح کی باتیں یہ تب ہوتی ہیں جب کوئی پیچھے سے اشارے آ رہے ہو۔ اور ہم جو اس چیز کو دیکھ رہے ہیں، جہاں تک میرا اپنا اندازہ ہے، جہاں تک میں اپنا انالائز کر رہا ہوں، مجھے نہیں لگتا کہ یہ 90 روز 60 روز یا 120 روز یا ان کے اندر الیکشن ہوں گے۔ یہ اب جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئے گی، یہ ایک لمبے ٹائم کے لیے آئے گی اور کوشش کرے گی کہ اس کے اندر وہ پاکستان کو بہتر کرے، کیونکہ وہ ان کی جو تھی کوشش تھی کہ پاکستان کو بہتر کرنے کی۔ اب دیکھیں وہ کتنا عرصہ چلتی ہے، کتنا عرصہ کنٹینیو کرتی ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، پورے چینل DMH نیوز کے ساتھ اللہ حافظ۔